پر محمد والے محمد صلوات، اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. دشت بستا کسی حساس کے دروازے پر رزق لینے کے لیے پیاس کے دروازے پر چودہ صدیوں سے بھکار کی طرح بیٹھی ہے چودہ صدیوں سے بھکار کی طرح بیٹھی ہے حلقماں حضرت عباس کے دروازے پر دست بستا صلوات پڑھنے رات مل جل کر کے زماتا ہے نئی طرز جفا خدا جانے کہ کب ہو سکھاتی ہے
دکھاتی ہے کبھی مرنا سکھاتی ہے بڑے احسان کرتی ہے کربلا ہم بڑے احسان کرتی ہے زمین کربلا ہم زمان سلام کی چند اشعار آپ کی سماعتوں کے حوالے ایک ہی دو مرتبہ پڑھا گیا ابھی فی الحال بلوا گھاٹ کی شب بیداری کا مصرع تھا اسی پہ خیر مطلب بطور خاص پیش خدمت ہے غیروں کے در پہ ہا بڑھانے سے کیا ملا غیروں کے در پہ ہاتھ بڑھانے سے کیا ملا ملا تجھ سے ملا حسین زمانے سے کیا ملا تجھ سے ملا حسین شیر ملاحظہ فرمائے مومن نے صدا دی خلد ملی حق راستہ آؤ بتائیں شہر کے خزانے سے کیا ملا آؤ بتائیں شیر خاص طور سے دیکھیں آج کے حالات کو نظم رکھیں کیا ملا دی مکریا کے کھا گئے سب نے کیا تیری دی مکریا کے کھا گئے سب نے کیا تیری اپنا عمل جہاں کو دکھانے سے کیا ملا
نامل جہاں کو دکھانے سے کیا ملا غیروں کے در پہ ہاں. شیر ملاحظہ فرمائے مومن. بڑھانے سے کیا ملا بڑھتی ہی جا رہی ہے عزاداری حسین بڑھتی ہی جا رہی ہے تجھ کو فتح لگانے سے کیا ملا اے شیخ تجھ کو فتح لگانے سے کیا ملا. شیر ملاحظہ فرمائے. سوا دونوں جہاں میں ذلت و رسوائی کے سالی مثال دیکھیں بغضِ علی کو دل بسانے سے کیا ملا بغضِ علی کو دل میں بسانے سے کیا ملا غیروں کے در پہ. حضرت دو شعر دونوں سلسلے وار شعر آج کے حالات کے مناسبت سے خاص طور سے دونوں شعر ملاحظہ فرمائیں. کیا ملا گئے بھائی تیرا تجھ سے خفا ہے تو پھر بتا خاص طور سے جسے خفا ہے دیکھے سانی مصرا عباس کے علم کو اٹھانے سے کیا ملا عباس کے علم کیا ملا غیروں کے در. یہ بھی شعر بطور خاص سے محرم میں ماتم کر لینا کافی نہیں ہے, خاص طور سے شعر ملاحظہ پڑھانے سے کیا ملا کردار گئے نہ بدلا کردار گئے نہ بدلا محرم کے بعد سانی مصرا بولو غم حسین منانے سے کیا ملا بولو غم حسین
کیا ملا غیروں کے در پہ کربو بلا جانے کا فائدہ تھا کیا ملا جنت میں دا کھیلا ہوا پائی غذائے رو جنت میں دا کھیلا ہوا بلا جانے سے کیا ملا آؤ بتائیں کہ بلا جانے سے کیا ملا غیروں کے در پہ تزمین کے شعر ملاحظہ فرما لے مومن ایک بے زباں کا خون بہانے سے کیا ملا بہانے سے کیا ملا کہتے تھے ہوئے مولا سے یہ مختار بار زباں کا خون بہانے سے کیا ملا ایک بے زباں کا بہانے سے آخر سے ملا ملا شمر سے کہتی تھی رو کے بالی سکینہ یہ شمر سے رخ سار پر تما لگانے سے کیا ملا رخ سار پر مکے کے شیر ملاحظہ فرمایا لگانے سے کیا ملا پوچھتے ہو عشق بہانے سے کیا ملا غیروں کے در پہ فاتحہ
نکلے خیمے سے جو لے کے علی اصغر کو حسین دھوپ میں سایہ کیے تھے مہ انور کو حسین دونوں ہاتھوں پدھرے تھے تن لاغر کو اس پہ ڈالے ہوئے ایک اجلی سی چادر کو اشک شبیر کی آنکھوں سے بہے جا سامنے جب گئے آدا کے یہ فرماتے تھے نکلے خیمے سے جو لے کر علی اصغر کو حسین مجھ کو پانی نہیں دیتے ہو نہ دوئے سمجھو بیٹا نہ میرا بندہ خدا کا لیقما حرملا نے کاندھے سے اپنے خوش تیر کو جوڑ کے کلو پانی پیو یہ وہ کہتا تھا کہ میرا ہدف تے ہے فاطمہ کہتی تھی جانے دے کے بیچے ہے یہ نکلے خیمے سے جو لے کر علی تیر پولاد کا بچے کے گلے پر جو ڈر گیا سہم گیا شیخ گلے سے لٹا ہچکیاں لے لے کے دو دگلا لہو بے پہ منہ رکھ دیا شبیر کے اور کچھ نہ تو کچھ تڑپا نہ ترایا نہ موزا بازو ایک بار لانا سار سرد ہوا مومنوں کہتا ہے راوی کے میں وہاں سے تھا دفن جب کر چکے اصغر کو شہ ہے وہ بلا داس میرے قتل میں اب دے اب تو میں خیمے میں جانے کے بے قابل نہ رہا علی اصغر نہ ہو موبانوں کو دکھلا اب تو سرکار دنیا ہی سے اٹھ جا اب تو
نکلے خیمے سے جلے کو حسین اب یہ کہنا چکا تھا خلف شاہ نہ جا اہل جفا ٹوٹ پڑے تیروں باقا مداروں کے تیرے دل شب حدا گرد جا اور بیچ میں زہرا کا خلا مجرو گرے جب شہدی گو ساتھی ہی کو پڑا شمر لائیں گورے سے نکلے خیمے سے جلے کئی اصغر کو پکارا دشمن وہ سگا ہے نبوی کاٹو میں بویا گردا شہر جس میں تو راضی ہو تیرا جائے حلق یہ حلق نبی یہ بدن ان کا بدن دیکھ سر ننگے ہر کے ہورے جنا ابھی سینے پہ نہ چڑھنا میری ماں ابھی سینے پہ نہ چڑھنا میری ماں تی ہے نکلے آخر سمت پر بنے میں تیرے قربان کون جوا تجھ پار میری جا سج کے کتنے ہوئے نادا سج کے درہ حضرات آگے کھسے کہتے لگے جو بعد میں آنے والوں کو ابھی آپ کے سامنے جناب گوہر علی زیدی صاحب سوز خانی کے فرائض کو انجام دے رہے تھے. تو مہلت اجل جو دے تو غنیمتی سے جانو مہلت اجل جو دے تو غنیمتی سے جانو آمادہ ہو رونے پہ سعادتی سے جانو آنسو نکل آئے تو عبادت اسے جانو آنسو نکل آئے تو عبادت اسے جانو ایزا ہو جو مجلس میں تو راحت اسے جانو ایزا ہو جو مجلس میں تو راحت اسے جانو. بیت ملادہ فرمائے کہ فاقے کیے ہیں دھوپ میں لب تشنا رہے ہیں آقا نے تمہارے لیے کیا ظلم سہے ہیں آقا نے تمہارے لیے کیا ظلم سہے ہیں. تو غم حسین کی مجلس کی شان تو دیکھو غم حسین کی مجلس کی شان تو دیکھو کہ تشنگی یہاں تقسیم جام کرتی ہے
غمِ حسین کی مجلس کی شان تو دیکھو کہ تشنگی یہاں تقسیم جام کرتی ہے، عزا کا فرش بچھاتا ہے آسمان یہاں، ہوا چراغ جلانے کا کام کرتی ہے، ہوا چراغ جلانے کا کام کرتی ہے، عزا کا فرش بچھاتا ہے آسمان یہاں، ہوا چراغ جلانے کا کام کرتی ہے۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب حیدر کاظمی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آئے بارگاہ امامت میں منظوم نذرانے عقیدت پیش کریں۔ آپ کی محترم سماعتوں کے والے حیدر کاظمی صلی اللہ علیہ وسلم، باعوذ باللہ، نعرہ صلوات۔ السلام علیکم۔ چند اشعار ملاحظہ فرمائے حضرات۔ اس کم سنی میں حسب ضرورت حسین نے، اس کم سنی میں حسب ضرورت حسین نے، بخشی ہے مجھ کو علم کی دولت حسین نے، کہ کعب و بلا کی جنگ کو آسان کر دیا، کعب و بلا کی جنگ کو آسان کر دیا، دل میں بڑھا کے جوش شہادت حسین نے، دل میں بڑھا کے جوش شہادت حسین نے، کہ حیرت سے انبیاء بھی تجھے دیکھتے رہے، حیرت سے انبیاء بھی تجھے دیکھتے رہے، اے ہوئے تجھے جو بخش دی عزت حسین نے، اے ہوئے تجھے جو بخش دی عزت حسین نے، کہ اے عاشی کانے آلے نبی کربلا چلو، اے عاشقان آلے نبی کربلا چلو، تعمیر کر دی دشت پہ جنت حسین نے، تعمیر کر دی دشت میں جنت حسین نے، کہ سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دی جا، سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دی جا، لیکن نقی عزیز کی بیعت حسین نے، سب کچھ خدا کی راہ پہ قربان کر دی جا، لیکن نقی عزیز کی بیعت حسین نے، کہ ہر بار دیکھے شیر کو زینب کا واسطہ، ہر بار دیکھے شیر کو زینب کا واسطہ، روکی ہے کربلا میں قیامت حسین نے، ہر بار دیکھے شیر کو زینب کا واسطہ، روکی ہے کربلا میں قیامت حسین نے، نعرہ صلوات۔ یہ تھے جناب حیدر کاظمی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، میں گزارش کر رہا ہوں فرمان رضا داندوپری صاحب سے کہ آئیں بارگاہ امامت میں منظوم نذرانے عقیدت پیش کریں۔ آپ کی محترم سماعتوں کے حوالے جناب فرمان رضا داندوپری الہ آبادی صاحب، باعوذ باللہ، نعرہ صلوات سے آپ حضرات استقبال کریں۔ کہ پورا دل زہرا کا ہم ارمان کریں گے، پورا دل زہرا کا ہم ارمان کریں گے، اور شبیر کا ماتم ہے بسد شان کریں گے، شبیر کا ماتم ہے بسد شان کریں گے، اور اٹھ
उठी है सरे शाम जो जंजीरों की झनकार, वो तख्त रौनक को पशेमान करेंगे। और लगी है फिक्र दरे शह से लौ लगाने की, लगी है फिक्र दरे शह से लौ लगाने की, अंधेरी कब्र में शम्मा कोई जलाने की, अंधेरी कब्र में शम्मा कोई जलाने की। जो मर रहा हूं जबी पर मैं खाके कुएं हुसैन, यही तो शक्ल है मैं शर्मे मुंह दिखाने की। जो मर रहा हूं जबी पर मैं कुएं खाके हुसैन, यही तो शक्ल है महशर में मुंह दिखाने की। आजकल एक मौजूए बहस मसला है मुसलमानों के फिरके में कि मुसलमान कौन है। जवाब पेश कर रहा हूं कि आईने हयात का उन्वान कौन है, आईने हयात का उन्वान कौन है, ईमान क्या है साहिबे ईमान कौन है, ईमान क्या है साहिबे ईमान कौन है। कुरान अहले बैत की तालीम पर अमल खुद फैसला करेगा मुसलमान कौन है। कुरान अहले बैत की तालीम पर अमल खुद फैसला करेगा मुसलमान कौन है। चार मिसर और समाज फरमा लें। चलो नारे हैदरे कि इंसानियत को लम्हा बलम्हा तलाश कर, इंसानियत को लम्हा बलम्हा तलाश कर, ताहा सिफत रसूल का रास्ता तलाश कर। इंसानियत को लम्हा बलम्हा तलाश कर, ताहा सिफत रसूल का रास्ता तलाश कर। जो जेरे तेग जामिन इस्लाम बन गया, जो जेरे तेग जामिन इस्लाम बन गया, आशूर का वो आखिरी सदा तलाश कर। और जीने का जिंदगी में करीना तलाश कर, जीने का जिंदगी में करीना तलाश कर, और आले नबी का नक्शे कफे पा तलाश कर। और बचना अगर है गर्मी है महशर की धूप से, अब्बास के आलम का फरायला तलाश कर। चंद अशआर जनाब अब्बास की शान में सुना फरमा लें कि हर कदम है राहे हक में रहनुमा अब्बास का, हर कदम है राहे हक में रहनुमा अब्बास का, और मंजिलों से कह दो ढूंढे नक्शे पा अब्बास का, मंजिलों से कह दो ढूंढे नक्शे पा अब्बास का,
करबला तो एक मरकज है जिहाद नफ्स का, करबला तो एक मरकज है जिहाद नफ्स का, शरह जिसकी कर रहा है हौसला अब्बास का। और ये समाप्त होना चाहिए कि दामन इस्लाम में नुसरत के सरमाए हैं दो, दामन इस्लाम में नुसरत के सरमाए हैं दो, एक अली की नींद और एक जागना अब्बास का। फतह खैबर एक मुहिम थी, मश्क भरना एक मुहिम, फतह खैबर एक मुहिम थी, मश्क भरना एक मुहिम, वो अली का हौसला ये हौसला अब्बास का। और एक तरफ हिजरत की शब है, एक तरफ आशूर की, एक तरफ हिजरत की शब है, एक तरफ आशूर की, वो अली का मारका ये मारका अब्बास का। और देख तारीख उखुवत इब्तिदा ता इंतहा, हर कदम हैदर से है मिलता हुआ अब्बास का। और मंजिले मिदहत पे इनकी कोई जा सकता नहीं, मंजिले मिदहत पे इनकी कोई जा सकता नहीं, पढ़ रही है खुद कसीदा फातिमा अब्बास का। अनुसरते मश्को अलम में हो गए शाने कलम, नुसरत मश्को अलम में हो गए शाने कलम, चूमते हैं हाथ बढ़कर मुर्तजा अब्बास का। और आखिरी शेर समाप्त फरमाए कि पढ़ रहे हैं आयते ईसारो कुर्बानी हुसैन, पढ़ रहे हैं आयते ईसारो कुर्बानी हुसैन, गोद में सर है कि कुरान वफा अब्बास का। इसे जनाब फरमान दादूपुरी साहब में गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम जनाब शोला जौनपुरी साहब से किया है बारगाह महावत में मंजूम न सुनाने अकीदत पेश कर, इनके फौरन बाद हुज्जत इस्लाम आले जनाब मौलाना सैयद तकी रजा साहब क़िबला ज़िप मेंबर। काफी जमाने की कदीम याद फरमान साहब ने दिला दी, कुछ यादें आ गईं, हमें भी अपना पुराना दो शेर याद आ गया जनाब अब्बास के सिलसिले से। हम सोच रहे हैं कि आज उसे तबरुकन आए अपनी शहादत के लिए पढ़ देते हैं। सलवात पढ़ें आप हज़रात। कि अपने सजदों को पिन्हा कर मर्दिये शहगा लिबास, अपने सजदों को सलवात पढ़ दें आप हज़रात एक मर्तबा।
اپنے سجدوں کو پنہا کر مرضیِ شہ کا لباس، کی ہے محرابِ عطش میں بندگی عباس نے، کی ہے محرابِ عطش میں بندگی عباس نے، اور حاشیے پر آ گئے سارے رسولانِ وفا، حاشیے پر آ گئے سارے رسولانِ وفا، جب مکمل کی کتابِ زندگی عباس نے، جب مکمل کی کتابِ زندگی عباس نے۔ اب ایک سلام کے چند اشعار ہیں، ملاحظہ فرما لیجئے۔ مطلع یوں ہے کہ فرمان صاحب دیکھیے گا کہ کس طرح سب کے سامنے اپنی زبان کھلے، کس طرح سب کے سامنے اپنی زبان کھلے، اب تک درِ سماعت انسان کہاں کھلے، اب تک درِ سماعت انسان کہاں کھلے۔ اب دیکھیے، شعر کہنا میرا کام ہے، شعر سننا آپ کا کام ہے۔ شعر پڑھ رہا ہوں کہ زوبار کس قدر ہے تیری منقبت حسین، زوبار کس قدر ہے تیری منقبت حسین، لفظوں کی روشنی سے درے کہکشاں کھلے، زوبار کس قدر ہے تیری منقبت حسین، لفظوں کی روشنی سے درے کہکشاں۔ اصغر بھائی آ جائیے، جگہ ہے، سلوات پڑھیں آپ اصغر۔ لفظوں کی روشنی سے درے کہکشاں کھلے، اور پیغمبروں نے باندھ لی آنکھوں پہ پٹیاں، پیغمبروں نے باندھ لی آنکھوں پہ پٹیاں، کرب و بلا میں جب ورق امتحان کھلے، پیغمبروں نے باندھ لی آنکھوں پہ پٹیاں، پیغمبروں نے باندھ لی آنکھوں پہ پٹیاں، کرب و بلا میں جب ورق امتحان کھلے، کرب و بلا میں جب ورق امتحان کھلے۔ ملاحظہ کیجئے کہ پھر آج مصطفیٰ نے شہادت خدا کی دی، پھر آج مصطفیٰ نے شہادت خدا کی دی، اکبر کے ہونٹ رن میں برنگ ازاں کھلے، پھر آج مصطفیٰ نے شہادت خدا کی دی، اکبر کے ہونٹ رن میں برنگ ازاں کھلے۔ ملاحظہ فرمائیے، بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں، حسن صاحب دیکھیے گا کہ مقتل بدست ناصر سرور کے حوصلے، مقتل بدست ناصر سرور کے حوصلے۔ دوسرا مصرع دیکھیے نا جی، مقتل بدست ناصر سرور کے حوصلے، نیزے جہاں پہ ٹوٹ رہے تھے وہاں کھلے، مقتل بدست ناصر سرور کے حوصلے، مقتل بدست ناصر سرور کے حوصلے، نیزے جہاں پہ ٹوٹ رہے تھے وہاں کھلے، نیزے جہاں پہ ٹوٹ رہے تھے وہاں کھلے، اور لہرا رہی تھی رن میں ضعیفی حبیب کی، لہرا لہرا رہی تھی رن میں ضعیفی حبیب کی، جیسے
سرے محاذ کوئی نوجوان کھلے. لہرا رہی تھی رن میں ضعیفی حبیب کی، لہرا رہی تھی رن میں ضعیفی حبیب کی. لفظوں ہی سے تو شعر بنتے ہیں، وہی جادوگری ہے، وہی زندگی ہے. لہرا رہی تھی رن میں ضعیفی حبیب کی، جیسے سرے محاذ کوئی نوجوان کھلے. ملاحظہ کیجئے شعر بطور خاص، جہاں جہاں سخن فہم حضرات، کہ جیسے سرے محاذ کوئی نوجوان کھلے، اور جس نقطۂ آتش پہ تھی بے شیر کی ہنسی. ملاحظہ کیجئے گا دوسرا مصرع، کہ جس نقطۂ آتش پہ تھی بے شیر کی ہنسی، اتنی بلندیوں سے کہاں آسمان کھلے. جس نقطۂ اشد پہ سی بے شیر کی ہنسی، اتنی بلندیوں سے کہاں آسمان کھلے، اتنی بلندیوں سے کہاں آسمان کھلے. اور کیا جانے کیسی جنگ لبے بے زبان نے کی، کیا جانے کیسی جنگ لبے بے زبان نے کی، چلے سے بھی نہ عقدۂ تیر و کماں کھلے، چلے سے بھی نہ عقدۂ تیر و کماں کھلے. اور اپنی کتاب زیست کا منظر عجیب ہو، اپنی کتاب زیست کا منظر عجیب ہو، پیش حسین ہر ورق روح و جاں کھلے. پیش حسین ہر ورق روح و جاں کھلے. تو چار مصرے ملاحظہ فرمائے کہ یوں کربلا میں دین دوبالا کیا گیا، یوں کربلا میں دین دوبالا کیا گیا، خنجر تلے بھی شکر کا سجدہ کیا گیا. یوں کربلا میں دین دوبالا کیا گیا، خنجر تلے بھی شکر کا سجدہ کیا گیا. اے بندگی، شیر چھوڑا جم شیر ملاحظہ، اے بندگی بتا تیری تاریخ میں کبھی شبیر کی طرح کوئی سجدہ کیا گیا، شبیر کی طرح کوئی سجدہ کیا. اے بندگی بتا تیری تاریخ میں کبھی شبیر کی طرح کوئی سجدہ کیا. حضرت کی لال سماعت فرما لے، آج ٹھیک شب میں 7 بجے میرو سید کے امام بارگاہ میں برائے سال ثواب سید ضمیر حسن پھکن صاحب مجلس منعقد کی گئی، آپ حضرات سے شرکت کی صدا، جس کی خطابت علی جناب مولانا سید محمد عابد رضوی صاحب قبلہ فتح پور کریں گے، آپ حضرات سے شرکت کی استدعا. اب میں گزارش کر رہا ہوں حجت الاسلام علی جناب مولانا سید تقی رضا عابدی آغا صاحب قبلہ سے کہ زیب ممبر ہو، ذکر فضائل و با صاحب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرمائے. بہت بلند نعرہ صلوات پڑھ کے آپ حضرات محمد وسیع صاحب اور اہلیہ محمد یوسف صاحب.
اعوذ باللہ من شر الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسول ربنا بالحق الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین النبی المؤید والرسول المصدق المحمود الاحمد المصطفی الامجد ابی القاسم محمد الصلاة والسلام على اسد الله الغالب غالب على كل غالب مطلوب على كل طالب مولانا مولى الثقلين ابي الحسنين علي ابن ابي طالب الصلاة والسلام على طیبین الطاہرین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا واصحابہ المنتجبین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم کل شیء حالک الا وجہہ سلوات پڑھے محمد صاحبان ایمان آئے کریمہ نہایت ہی مشہور و معروف ہیں ایسی ہی ایک آیت اور بھی معروف ہے کہ کل شیء فان الا وجہہ ذو الجلال والاکرام یہ ایسی آیت ہے کہ جس کے ترجمے کی ضرورت شاید حاضرین میں سے کسی کو نہ ہو. تمام مومنین اس آیت کے ترجمے سے واقف ہیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ قرآن مجید بغیر کلام معصومین کی روشنی میں، بغیر معصومین کے کلام کے سمجھ میں نہیں آ سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کے بغیر قرآن مجید نہیں سمجھ میں آ سکتا. مگر دوسری بات پھر یہ ہے کہ اگر کسی روایت کو پرکھنا ہے تو خود معصومین علیہ السلام نے کہا ہے کہ اگر ہماری حدیث کو سمجھنا ہے کہ وہ صحیح ہے یا نہیں تو قرآن مجید کی طرف رجوع کر کے دیکھو کہ مطابق قرآن ہے تو مان لو اور مطابق قرآن نہ ہو تو نہ مانو. تو پھر اگر قرآن سمجھ ہی میں نہ آئے تو پھر کیسے مطابقت کی جائے گی؟ اگر قرآن ناقابل فہم ہے تو پھر نازل ہی کیوں ہوا؟ اگر ہماری سمجھ میں قرآن نہیں آ سکتا ہے تو پھر ہمارے لیے کیوں نازل کیا گیا وہ چیز جو ہماری سمجھ ہی میں نہیں آ سکتی؟ اور پھر نزول کا معنی کیا ہے؟ نزول کا معنی کیا ہے؟ اپنے مقام سے نیچے آئے، ہماری سطح پر آ کر گفتگو کرے، ہماری سمجھ میں آ سکے تو ہمارے لیے ہے، اور اگر ہماری سمجھ میں نہ آ سکے تو پھر ہم کیسے مخاطب ہوئے؟ بہرحال یہ تفصیلی بحث ہے کہ قرآن قابل فہم ہے یا نہیں، لیکن ایک حدیث ایسی ہے جو بطور تحفہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے امام حسین علیہ السلام کی. اور ممکن ہے آپ کی سنی ہوئی بھی ہو کہ امام حسین علیہ السلام نے اس کلام میں خلاصہ کیا ہے کہ فی ہے اشاراتن والاشاراتن فیہ عباراتن و اشاراتن واللطائف والحقائق. کہا کہ فل
عبارات للعوام والاشارات للخواص. امام حسین فرماتے ہیں کہ اس میں عبارات ہیں، الفاظ ہیں، اور اس قرآن مجید میں کچھ اشارات ہیں، اور اسی قرآن مجید میں کچھ لطائف ہیں، اور اسی قرآن مجید میں کچھ حقائق ہیں. فیہ بطن، کہ قرآن مجید میں بطن ہے اور اس بطن میں بطن ہے، یعنی الفاظ میں معنی پوشیدہ ہے، معانی میں مصداق پوشیدہ ہے، ایک تسلسل ہے. تو الفاظ کس کے لیے ہیں؟ الفاظ قرآن تمام عوام سمجھ سکتی ہے، الفاظ قرآن سب کے لیے ہے، لیکن اس میں کچھ اشارے ہیں قرآن مجید میں جو خواص سمجھ سکتے ہیں، عوام نہیں سمجھ سکتے. امام حسین فرماتے ہیں کہ اس میں کچھ لطائف بھی ہیں. وہ لطائف کون سمجھ سکتے ہیں؟ تو کہا اللطائف للاولیاء، اس میں جو لطیف باتیں ہیں اسے اولیاء سمجھ سکتے ہیں. وفیہ حقائق، اس میں کچھ حقیقتیں ہیں کہ جسے کوئی نہیں سمجھ سکتا ہے مگر انبیاء. یعنی عبارات عوام کے لیے، اشارات خواص کے لیے، اور لطائف اولیاء کے لیے، حقائق انبیاء کے لیے. یعنی سب بہرہ مند ہو سکتے ہیں قرآن مجید سے اپنی اپنی سطح کے اعتبار سے. کوئی قرآن مجید سے بے نیاز نہیں ہے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہماری سطح کے مطابق نہیں ہے. سبھی اپنے اپنے اعتبار سے قرآن مجید سے مستفید ہو سکتے ہیں. مجھے تفصیل میں نہیں جانا ہے. یہ جو آئے کریمہ کہ کل شیئن حالک، تو ایک ترجمہ تو وہی ہے کہ جو ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہر شے ہلاک ہونے والی ہے سوائے وجہ پروردگار کے. لیکن طالب علم بھی یہاں موجود ہے، آپ حضرات بھی اہل علم ہیں، کہ حالک جو ہے اس کے دو معنی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہلاک ہونے والی ہے، ایک یہ ہے کہ ہلاک شدہ ہے. کل شیئن حالک، ہر شے ہلاک شدہ ہے، ہونے والی نہیں ہے، اس وقت ہلاک شدہ ہے. حالک کے دونوں معنی نکلتے ہیں، یہ حال پہ بھی دلالت کرتا ہے، مستقبل پہ بھی دلالت کرتا ہے. اس کے دونوں معنی نکل سکتے ہیں کہ اس وقت بھی ہلاک شدہ ہے، مگر ظاہراً کیا دیکھنے کو مل رہا ہے؟ ایسا لگ رہا ہے کہ ہر چیز باحیات ہے، ہر چیز زندہ ہے، کوئی چیز ہلاک شدہ نہیں معلوم ہوتی. لیکن قرآن کہہ رہا ہے اس وقت تمام چیزیں ہلاک شدہ ہیں سوائے وجہ پروردگار کے. اس وقت اب اگر کوئی شے باقی ہے، اگر کوئی شے باقی ہے تو بقا سے رشتے کی بنیاد پر باقی ہے. کوئی چیز اس وقت جو ہے وہ باقی نہیں ہے. کل شیئن فان، ہر شے کو فنا ہے، بلکہ ہر شے فانی ہے، فانی ہے. اب فانی ہے کا کیا معنی سمجھیں گے آپ؟ فانی ہے یعنی فنا ہونے والی ہے، یہ ہر شے فانی ہے، اس وقت فانی ہے. اگر ہر شے فانی ہے، فنا پذیر ہے، فنا شدہ ہے، تو پھر یہ جو باقی دکھائی دے رہی ہے، نظر آ رہی ہے، یہ کون سی دنیا ہے؟ پھر ہم کو ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ زمین زندہ ہے، آسمان زندہ ہے، چاند و سورج زندہ ہیں، تمام چیزیں زندہ ہیں، سب موجودات ہیں. موجودات ہیں کہ نہیں ہیں؟ موجودات ہیں. زمین کیا ہے؟ موجود ہے. آسمان کیا ہے؟ موجود ہے. چاند موجود ہے، ستارے موجود ہیں، کہکشاں موجود ہیں، سیارات موجود ہیں، یہ سب موجودات ہیں. تو جب سب موجودات ہیں تو موجود
کب موجود ہوتا ہے؟ جب وجود سے اس کا رشتہ قائم ہوتا ہے تو موجود ہوتا ہے. تو ہر موجود میں ایک رشتہ ہے الوجود سے. جب موجود الوجود سے یعنی جو شے وجود پاتی ہے وہ موجود ہوتی ہے, چاہے وہ زمین ہو کہ آسمان ہو, چاند ہو کہ ستارے ہیں, یہ سب ماہیتیں ہیں. اس یہ تمام ماہیتیں اگر موجود ہوتی ہیں تو الوجود سے رشتے کی بنیاد پر موجود ہوتی ہے. یعنی ہر شے موجود ہے تو الوجود سے رشتے کی بنیاد پر, اور الوجود ذات الہی ہے, الوجود ذات پروردگار ہے, الحی ذات پروردگار ہے, وہ حی ہے. اس حی سے جس کا رشتہ جڑے گا وہ باحیات ہوگا, وہ الوجود ہے. اس الوجود سے جس کا رشتہ جڑے گا وہ موجود ہو جائے گا. العلم اس کی ذات ہے, اس سے جس کا رشتہ قائم ہوگا وہ عالم ہو جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ باحیات اگر کوئی ذات ہے, الحی اگر کوئی ہے تو وہی ہے, اس کے علاوہ کوئی الحی نہیں ہے, حی اس کی ذات ہے. ہم اس سے رشتے کی بنیاد پر بقا رکھتے ہیں. اب یہ سمجھا کیسے جائے کہ یہ تمام چیزیں بقا رکھتی ہیں, رشتے کی بنیاد پر باقی ہیں؟ اسے سمجھنے کے لیے مثال کا سہارا لینا پڑتا ہے. اب پھر مثال میں مناقشہ نہیں کیا جاتا, مثال صرف سمجھنے کے لیے ہوتا ہے کہ آپ مثال ہی میں الجھ کے رہ جائیں اور اصل جو ہدف ہے وہ ضائع ہو جائے. آپ یہ محسوس کریں کہ یہ دنیا فنا کیسے ہوگی, ختم کیسے ہوگی, قیامت جب برپا ہوگی تو یہ دنیا ہلاک ہو جائے گی. تو ہلاک کیسے ہوگی, ختم کیسے ہوگی؟ ابھی بات یہی ہو رہی نا کہ اس کے دو معنی ہیں, یا تو ہلاک ہے یا ہونے والی ہے. ہے کو سمجھنے کے لیے ہونے کو سمجھ جائیے کہ کیسے ہلاک ہوگی, وہ اگر سمجھ میں آ جائے تو کسی حد تک مسئلہ جو ہے واضح ہو جائے گا. آپ نے سنا ہوگا کہ جب قیامت آئے گی تو زمین کا بوریا لپیٹ دیا جائے گا, چاند و سورج کی قندیلیں بجھا دی جائیں گی, ہے نا, یہ ستارے آسمان سے اتار لیے جائیں گے, سیارے سیاروں سے ٹکرائیں گے اور پوری دنیا جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. ہے یا نہیں ہے؟ قیامت آئے گی تو کیا ہوگا, یہ دنیا رہے گی, ختم ہو جائے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو دنیا ختم ہوگی تو اس کا جو ملبہ ہوگا وہ کس کوڑے دان کے حوالے کیا جائے گا؟ یعنی جب جھومر گریں گے آسمان کی بلندیوں سے, جب ستارے گریں گے, جب چاند ٹوٹ کے گرے گا, جب سورج گرے گا زمین پر, پہاڑ جب روئی کے گولے بن جائیں گے, زمین کا جب فرش لپیٹا جائے گا, تو اتنا بڑا کوڑا جو ہوگا تو یہ اس کوڑے دان کے حوالے کیا جائے گا. جب آپ کو یاد ہے نا کہ جب ورلڈ ٹریڈ سینٹر گرایا گیا تھا تو اس کا ملبہ اٹھانے میں ایک سال لگ گیا. تو یہ اتنا بڑا ملبہ یہ گرے گا کہاں, پھینکا کہاں جائے گا؟ اسی ملبے میں ستارے بھی ڈھونڈنے سے مل جائیں گے, چاند بھی مل جائے گا جب گریں گے نا سب زمین پہ. تو یہ ختم کیسے ہوگا؟ تو ختم ہونے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال ہے. یہاں کتنے لوگ ایسے ہوں گے جس کو میری گفتگو بور لگ رہی ہوگی, ہے نا, ہو سکتا زیادہ نہ ہو لیکن ایک دو تو ہوں گے نا اسے, یہ جو اپنے خیالوں میں گم ہو گئے ہوں. اور جب خیالوں میں آدمی گم ہو جاتا ہے تو کہاں سے کہاں, کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. یہیں بیٹھے بیٹھے آدمی ذہن میں سوچتے سوچتے اپنا گھر بنانے لگتا ہے, اور اسٹوری پر اور وقت مل جائے تو اسٹوری پر اسٹوری بننے لگتی ہے نا, ایک طبقے پہ دوسرا, دوسرے پہ تیسرا, معلوم ہو پوری بلڈنگ بن گئی. اور موقع ملے تو گھر کے سامنے گارڈن بھی بن رہا ہے نا, اور جو ہے ایسی بناتے بناتے ایک نہیں, دو نہیں, دس نہیں, بول کے پورا شہر تعمیر ہونے لگتا ہے, اور وقت مل جائے تو پورا ملک بن جاتا ہے. یعنی سوچ میں
ہے نا, غور و فکر کرتے کرتے سوچتے سوچتے آدمی تاج محل تعمیر کر لیتا ہے, خیالات کا تاج محل. لوگ آنکھیں کھلی ہوتی ہیں لیکن خواب دیکھنے لگتے ہیں. خواب میں انسان تھوڑا سا وقت مل جائے تو جاگتے میں خواب دیکھنے لگتا ہے, اور خیالات میں اتنا ڈوب جاتا ہے کہ خیالات میں تخیلات کی مدد سے انسان جو ہے وہ تاج محل تعمیر کر لیتا ہے, پورا ملک تعمیر کر لیتا ہے, پورا شہر تعمیر کر لیتا ہے. اگر انہی خیالات میں وہ گم رہے, کسی کا ہاتھ بڑھے اور وہ فوراً شانہ ہلا دے, ہے نا. اب بزرگ مثال کے طور پہ آپ کو شانہ ہلا دے تو کہیں گے کیوں میرا شانہ ہلا دیا, تو کہا کیا سوچ رہے تھے آپ, تو کہا میں اپنے تخیلات کی لئے میں بہ رہا تھا, میں نے ایک ملک تعمیر کر لیا تھا, میں نے شہر بنا لیا تھا. میں پوچھوں گا وہ شہر گیا کہاں, وہ شہر گیا کہاں, وہ ملک گیا کہاں, وہ تاج محل جو آپ نے اپنے تخیلات کی مدد سے بنایا تھا وہ گیا کہاں, تو وہ کہیں گے کہ تھا کہاں. اگر گیا کہاں, وہ کہیں گے تھا کہاں. ابھی تو آپ نے کہا تھا نا کہ ملک تعمیر کر رہا تھا میں, شہر بنا لیا تھا میں نے, تو وہ شہر گیا کہاں, اس کا ملبہ کہاں گرا, تو آپ کہیں گے کہ وہ بلڈنگ تھی کہاں, وہ تاج محل تھا کہاں, وہ شہر تھا کہاں. جب تک میرے تخیلات کی لو اس سے وابستہ تھی وہ باحیات تھی, جیسے ہی تخیلات کی لو ہٹی گر گیا تو معلوم یہ ہوا کہ الوجود سے رشتے کی بنیاد پر کائنات جگمگا رہی ہے. جیسے ہی الوجود سے رشتہ ٹوٹے گا موجودات ختم ہو جائیں گے, ایسے نسیان منسیہ ہو جائیں گے جیسے کہ وہ تھے ہی نہیں. آپ کہیں گے وہ دنیا گئی کہاں, پروردگار کہے گا کہ وہ تھی کہاں. وہ چاند گیا کہاں, وہ سورج گیا کہاں, وہ ستارے گئے کہاں, وہ کہکشاں گئی کہاں, اتنی بڑی کائنات غائب کیسے ہو گئی, کہاں تھی کہاں. رابطے کی بنیاد پر تھی. جب تک حی القیوم سے رشتہ باقی تھا سب چیز باحیات تھی, جیسے ہی حی القیوم سے رشتہ ٹوٹا کائنات ختم ہو گئی. عدم کے سناٹے میں غش کھا کے گر گئی, جیسے تھی ہی نہیں تو کہاں ملبہ گرے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ باحیات تھی نہیں, ہلاک شدہ تھی. کنتم امواتن, تم مردہ تھے, فحیاکم, تمہیں زندہ کیا گیا. یعنی ہماری حقیقت زندگی نہیں ہے. ہم زندہ ہیں تو تعجب کیجئے کہ کیسے زندہ ہے, مر جائیں تو تعجب مت کریے کہ مرے کیسے. آپ کہیے زندہ کیسے تھے, لوگ کیا کہتے ہیں کیسے مرے جناب, ہم کہیں گے کہ مرے کیسے نہیں, یہ مت پوچھئے, ہم زندہ کیسے ہیں یہ پوچھئے. اس لیے کہ ہماری حقیقت تو مردہ ہے, اگر ہم مر جائیں تو تعجب نہیں ہے, ہم زندہ ہو تو تعجب کی بات ہے. مردہ زندہ ہو جائے تو تعجب کی بات ہے, زندہ مر جائے تو تعجب کی بات نہیں ہے. کنتم امواتم, تم تو مردہ تھے, احیاکم, تمہیں زندہ کیا گیا, ثم یمیتکم, پھر تمہیں مار دیا جائے گا, ثم یحییکم, پھر تمہیں زندہ کیا جائے گا. یہ کیا ہے موت اور حیات, رابطہ قائم ہوگا تو حیات ملے. جیسے کرنٹ جلتا ہے, رابطہ جڑا تو جل رہا ہے, جیسے ہی رابطہ ٹوٹا بلب چلا گیا. اب بتائیے یہاں روشنی ہے کہ اندھیرا ہے, یہاں کیا ہے, اندھیرا ہے یا روشنی ہے؟ روشنی ہے تو بند کر دیجئے. جب روشنی آ چکی ہے یہاں پر تو پھر بلب کیوں جل رہا ہے, اس کو بند کر دیجئے. روشنی تو آ چکی ہے یہاں پر, اگر یہ روشن ہے تو پھر بلب کی ضرورت کیا ہے؟ اس وقت دن ہے یا رات ہے؟ دن ہے, یعنی اس وقت جو ہے اندھیرا ہے کہ اجالا ہے؟ اجالا ہے. اگر اجالا ہے تو سورج کی قندیل کو بجھا دیجئے. اندھیرا ہے تبھی تو سورج کا چراغ جلایا جا رہا ہے,
उजाला कहाँ है? अंधेरा होने की वजह से तो चराग जल रहा है ना। अगर यहाँ उजाला होता तो फिर चराग की जरूरत क्यों होती? अच्छा, चराग की रोशनी से अगर रोशनी आ चुकी है तो फिर चराग की जरूरत क्या है? इसका मतलब यह है कि चराग की जो रोशनी है उससे रोशन नहीं हुआ है, इस वक्त अंधेरा है, रोशनी मुसलसल आ रही है। एक लहजे के लिए भी वो रिश्ता टूट जाए और लय टूट जाए तो मालूम यह हुआ कि फिर अंधेरा छा जाए। तो रोशनी को मुसलसल आने की जरूरत है। तो मौत की बिसात पर हयात मुसलसल रक्स कर रही है, तो हयात का तसलसल रुक जाए तो रुक जाना ही मौत है, रुक जाना ही मौत है। तो जीजा ने कहा, मुझे तफसील में नहीं जाना कि ये जो कुल्लो शैइन हालिक है, हर शय हलाक शुदा है। अब अगर हम जिंदा हैं तो किस लिए जिंदा हैं? उससे रिश्ते की बनी। मा इंदकुम यनफदु वमा इंदल्लाहि बा, जो कुछ तुम्हारे पास है वो फना होने वाला है, जो अल्लाह सुभानहु ताला के पास है वो बाकी रहने वाला है। यानी इस वक्त जो कुछ हमारे पास है वो फना है, हम फानी हैं, हमसे वाबस्ता हर शय को फना है, वो बाकी है इस वक्त भी, वो बाकी है, हम इस वक्त भी फानी हैं, हमसे मरबूत जो शय होते जाएगी वो सब फना होती जाएगी। फना से रिश्ता जुड़ा, फना हो गई, फना से रिश्ता। हमने अगर अपनी खातिर जो कुछ भी करें, हम अपनी खातिर, हत्ता मजलिस पढ़ें अपनी खातिर, फना हो जाने वाले, नमाज पढ़ें फना हो जाने वाले, रोजा रखें अपनी खातिर फना हो। अगर हम अपने लिए, हवाए नफ्स के लिए, अपनी जात के लिए जो कुछ भी करें वो फना होने वाला है, लेकिन अगर हम अल्लाह के लिए करें, अल्लाह के लिए अगर हम करें, मजलिस अल्लाह के लिए, मजलिस अल्लाह के लिए पढ़ें, नमाज अल्लाह के लिए पढ़ें, रोजा अल्लाह के लिए रखें, ये बाकी रहने वाला है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह बाकी है, उससे रिश्ता जुड़ेगा तो जो शय उससे वाबस्ता हो जाती है वो बाकी रह जाती है, जो फना से रिश्ता जोड़ लेती है वो फना हो जाती है। ये है इन मा इंदकुम यनफदु, जो कुछ तुम्हारे पास है वो फना है, वमा इंदल्लाह बाक, जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने। ये जो हमारे आमाल हैं, ये हमारा किरदार, ये सब कुछ खत्म हो जाने वाला है। महशर में जब हम उठेंगे तो हमारे हाथ में जो नामे आमाल दिया जाएगा वो बिल्कुल खाली होगा। उसमें नमाज नदारत, रोजे नदारत, हज नदारत कुछ नहीं है। मालूम है आप, वो लोग देखिए कितने लोग ऐसे हैं जो नौज़ बिल्ला नमाज नहीं पढ़ते, रोज़ा नहीं रखते, हज नहीं करते, ज़कात नहीं देते, शरीयत पर अमल नहीं करते, मगर ये कहते हैं कि हमको शाफ़े महशर हमारी शफ़ात करेंगे, हमारी शफ़ात करेंगे, हमें ज़रूरत ही नहीं है। जैसे हमारे शहर में लोग कहते हैं कि भाई जब मौला बख्शने वाले हैं तो फिर नमाज क्यों पढ़ रहे हैं आप, गोया आपको मौला के ये बख्शे बख्शने पर आपको यकीन नहीं है, तभी तो पढ़ रहे हैं ना। अगर आपको यकीन है कि वो बख्शने वाले हैं तो पढ़ेंगे क्यों आप? मौला की, मौला जब शफात करने वाले हैं और आपको यकीन है कि वो शफात करेंगे गुनाहगारों की, तो फिर आप क्यों पढ़ रहे हैं? पढ़ने का मतलब यह है कि आप यकीन नहीं है उनकी शफात। तो शफात का मतलब लोगों ने यह समझ लिया है कि हम नमाज ना पढ़ें वो शफात करेंगे, हम रोजा ना रखें वो शफात करेंगे, हम हज ना करें वो शफात करेंगे, यानी हम गुनाह करें, हम गुनाहगारों को इनकरेज करने के लिए वो हैं कि वो शफात करेंगे, और शफात के बहाने और शफात की मदद से और शफात के भरोसे पर गुनाह करते चले जाएं कि वो तो हैं शफात करने वाले, लिहाजा आप आराम से गुनाह कीजिए। ये कब्र के बाहर सब कुछ कर लो, कब्र के अंदर अली अली। कि हमारी बाली पर अली आएंगे, हमारी बाली पर अली आएंगे, और रिवायत भी सही है, ऐसा नहीं कि रिवायत गलत है। रिवायत में है कि या हारो हमदानी, यानी ए हारिसे हमदानी, या हारो हमदानी मैं यमुत यरानी,
جو مرے گا وہ مجھے دیکھے گا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ جو مرے گا وہ مجھے دیکھے گا. تو انہوں نے کہا کہ جب امیر المومنین آئیں گے تو کیا پریشانی کی بات ہے. منکر نکیر پوچھتا ہے نام کیا میرا, جاتا نہیں یہاں سے پکاروں حسین کو, ہے نا. تو ان کے ذہن میں یہ ہے کہ جب ملک الموت آئیں گے اور جو ہے جب منکر نکیر آئیں گے اور یہ ہوگا وہ. اچھا ایک بات تو یہ ہے کہ جب بات میں بات نکل گئی تو عرض کروں کہ منکر نکیر آپ نے سنا ہوگا کہ برے لوگوں کی قبر میں منکر نکیر آتے ہیں. منکر نکیر کون ہوتے ہیں؟ تو ڈراؤنی شکل کے جو ہیں وہ فرشتے ہوتے ہیں, ہے نا. اور جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کی قبر میں مبشر و بشیر آتے ہیں. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ فرشتے ڈراؤنی ہوتے ہیں. تو فرشتے ڈراؤنی نہیں ہوتے ہیں, بلکہ جو لوگ ہوتے ہیں مرنے والے ان کو اچھے فرشتے بھی برے دکھائی دیتے ہیں, بھیانک دکھائی دیتے ہیں. اور جو نیک لوگ ہوتے ہیں انہیں یہی فرشتے جو منکر نکیر ہے وہی لوگ مبشر و بشیر دکھائی دیتے ہیں. تو یہ الگ الگ نہیں ہے کہ مبشر و بشیر الگ ہوں منکر نکیر الگ ہوں. فرشتے اچھے برے نہیں ہوتے, سونے والے اچھے برے ہوتے ہیں. یہ لوگ جو قبر میں لیٹے ہوئے ہیں یہ اچھے اور برے ہوتے ہیں. یعنی جب ان کو جہنم کی جب خبر سنائی جاتی ہے تو یہ لوگ, وہ لوگ جو جہنم کی خبر ملتی ہے تو وہی چہرے برے دکھائی دیتے ہیں. اور جب انہی لوگوں کو جنت کی بشارت دی جاتی ہے تو یہی لوگ مبشر و بشیر دکھائی دیتے ہیں, ہے نا. تو اسی طریقے سے جب امیر المومنین کو نیک لوگ دیکھیں گے تو خوش ہو جائیں گے, اور جب امیر المومنین کو جب ہمارے آس جیسے لوگ دیکھیں گے تو ڈر کے بھاگ جائیں گے. یعنی ذوالفقار ایک ہی ہوتی ہے, ذوالفقار نہیں بدلتی. مومن دیکھے گا تو ذوالفقار کو اپنا مددگار سمجھے گا کہ ذوالفقار میری مدد کے لیے آ رہی ہے. دوست دیکھے گا ذوالفقار کو تو خوش ہوگا, دشمن دیکھے گا تو ڈر کے بھاگے گا, کیونکہ ذوالفقار مومنین کی مدد کرتی ہے, دشمنوں پہ خیر برساتی ہے. تو امیر المومنین کا بھی یہی حساب ہے کہ وہ دوستوں کے لیے دوست ہے. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحما بینہم. تو اصحاب رسول تو نہیں بدلتے نا, اصحاب رسول تو اپنی جگہ پر ہیں, ذات نبی کریم اپنی جگہ پر ہیں. وہ اور ان کے چاہنے والے, وہ اور ان کے اصحاب اشداء علی الکفار ہیں. یہی لوگ کفار کے لیے شدید ہیں, آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم دل. یہ نہیں بدلتے, یہ وہی حالت پہ رہتے ہیں. تو عزیزان گرامی, شفاعت کا مفہوم جو ہے بہت طولانی ہے, کتابیں لکھی جا چکی ہیں. اس کو میں ایک آدھ جملے میں ختم کر رہا ہوں بات کو, کیونکہ شفاعت کے لیے آپ پوری مجالس ایک عنوان پر, شفاعت کے عنوان پر پورا اشرا سن سکتے ہیں. لیکن شفاعت کا آپ دیکھیں قرآن مجید میں ہے کہ وہاں پر کوئی شفاعت کسی کی کام آنے والی نہیں ہے. کھلی ہوئی آیت ہے قرآن مجید کی, ولا تنفعها شفاعت. شفاعت کام آنے والی نہیں ہے, کوئی کسی کا مددگار نہیں ہوگا. نہ باپ بیٹے کی مدد کرے گا, نہ بیٹا باپ کی مدد کرے گا. کوئی کسی کا شفیع و مددگار نہیں ہوگا, کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا, کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا. کوئی اس خیال میں نہ رہے کہ میری مدد کوئی کرے گا, میری شفاعت کوئی کرے گا. کوئی کسی کی شفاعت نہیں کر سکتا, اس لیے کہ دفتر بند ہو چکا ہے. اعمال کا دفتر بند ہو چکا ہے, مدد کا دفتر بند ہو چکا ہے. یہاں پکاریے مدد کے لیے, لیکن وہاں پر مدد کا دروازہ اگر آپ مدد کے لیے پکاریں گے تو دوسرا بھی پکارے گا, تیسرا بھی پکارے گا, سو بھی پکاریں گے وہاں پر. جب سب پکاریں گے تو پھر مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ سبھی لوگ پکاریں گے تو سبھی کا مسئلہ حل کرو, اور اگر کسی کا نہیں حل کر رہے ہیں, کسی کا حل کر رہے ہیں کسی کا نہیں, تو پھر عدالت کہاں گئی؟ پھر عدالت الہیہ کا کیا ہوگا؟ بھئی میں بھی نماز نہیں پڑھ کے گئے, آپ بھی نماز نہیں پڑھ کے گئے, آپ کی شفاعت ہو جائے میری نہ ہو, تو میں کہوں گا کہ بھئی ان کی شفاعت کیوں ہوئی؟ یہ بھی نہیں پڑھے, میں بھی نہیں پڑھا, ان کی شفاعت ہو گئی میری نہیں ہو رہی ہے, تو کیا مسئلہ ہے؟ تو مسئلہ وہ ہو جائے گا. اصل بات یہ ہے شفاعت کی کہ شفاعت ہے, جس کو اللہ اذن دے وہ شفاعت کرے گا. مسجد شفاعت کرے گی,
قرآن شفاعت کرے گا، محلے کا عالم شفاعت کرے گا، یہ حسینیہ شفاعت کرے گا، یہ ممبر شفاعت کرے گا، اور ذات نبی کریم شفاعت کریں گے، اہل بیت شفاعت کریں گے، اصحاب النبی شفاعت کریں گے، سبھی شفاعت کریں گے۔ کیسے ہوگی مگر شفاعت؟ وہ ایسے ہے کہ آپ نے مثال کے طور پر، جیسا کہ میں نے ابھی آپ سے کہا کہ وہاں محشر میں آپ کے ہاتھ میں جب نام اعمال دیا جائے گا تو بالکل سادہ آپ کہیں گے پروردگار میں تو دنیا میں نمازی تھا، یہ لوگ جو نمازی نہیں، جو نماز نہیں پڑھے ان کا اگر نام اعمال خالی ہو تو چلے گا، میرا میں تو نمازیں پڑھ کے آ رہا ہوں، روزے رکھ کے آ رہا ہوں، حج کر کے آ رہا ہوں، زکات دے کے آ رہا ہوں، خمس دے کے آ رہا ہوں، جہاد کر کے آ رہا ہوں، امر بالمعروف کر کے آ رہا ہوں، میں قرآن پڑھ کر آ رہا ہوں، مسجد کا مصلی ہوں، میرا نام اعمال ایسا کیسے ہو گیا؟ آپ یہاں سے وہاں دوڑ رہے ہیں، وہاں سے وہاں دوڑ رہے ہیں، ایک محشر باپا ہے، پریشان حال ہے، جن کا نام اعمال میں سب لکھا ہوا ہے، تمام اعمال لکھے ہوئے ہیں، وہ آسانی سے چلے جا رہے ہیں، چلے جا رہے ہیں، اور جو لوگ بغیر نماز وغیرہ سب پڑھے ہوئے ہیں لیکن تمام اعمال کیے ہوئے ہیں اور سب کا سادہ ہے صفا، یہ لوگ پریشان ٹھہرے ہوئے ہیں، آخر کریں تو کیا کریں کہ بھئی یہ کیا ہو گیا؟ آدمی کتنا پریشان ہو جائے گا آپ بتائیے، ہم جیسے جتنے لوگ ہیں سب کے سب پریشان ہو جائیں گے کہ یہ کہاں گئے آخر اعمال، پروردگار یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ تو آواز آئے گی کہ تم نے جو کچھ کیا تھا وہ تمہارے سارے اعمال ہپت ہو گئے، تم نے ایک ایسی غلطی کی تھی جس کی وجہ سے تمہارے سارے اعمال ضبط کر لیے گئے، ایک ایسا گناہ تم نے کیا تھا۔ مثال کے طور پر آپ نے ہزار درخت لگائے، پورا جنگل باغ آپ نے بنا دیا، پوری زندگی آپ باغ بناتے رہے، جنگل بنا دیا آپ نے، لیکن ایک ماچس کی تیلی کھینچ کر چلے گئے، پورے جنگل میں آگ لگ گئی، سارے کے سارے درخت ختم ہو گئے، پوری دنیا آپ کی اجڑ گئی، آپ کہیں گے پروردگار میرا باغ گیا کہاں؟ تو آواز آئے گی کہ تم نے ماچس کی تیلی سے جلا دیا تھا، تمہیں یاد نہیں ہے؟ کہاں نہیں معلوم ہے، مجھے یاد نہیں ہے، کب میرے ہاتھ سے ایسا واقع ہو گیا؟ دیکھیں قرآن مجید کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنو، ایمان لانے والوں سے کہہ رہا ہے، منافقین سے نہیں، کفار سے نہیں، عبادت گزاروں سے کہہ رہا ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان لانے والو، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اپنی آواز کو نبی کی آواز پر بلند مت کرو، ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، اور آپس میں جیسے گفتگو کیا کرتے ہو ویسے نبی کریم سے گفتگو نہ کرنا، ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، کہ تمہارے اعمال ہبت کر لیے جائیں گے، اگر تم نے، صرف تم نے اگر اپنی آواز پر، یعنی نبی کی آواز پر اگر اپنی آواز کو بلند کر دیا تو تمہارے سارے اعمال ہبت کر لیے جائیں گے، پھر تمہیں احساس تک نہیں ہوگا۔ اس کے مقابلے میں ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو دھیمی کر لیتے ہیں نبی کی آواز پر، امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، اللہ سبحانہ وتعالی ان کے قلوب کو چن لیتا ہے تقوی کے لیے، لہم مغفرت، ان کے لیے مغفرت ہے، وہ اجر کریم ہیں، جو لوگ نبی کا احترام کرتے ہیں ان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، ان کی مغفرت ہوتی ہے، ان کے لیے اجر ہے، اجر عظیم ہے۔ اب مجھے تاریخ میں جانا نہیں ہے کہ کن لوگوں نے اپنی آواز کو نبی کی آواز پہ بلند کیا تھا یا کن لوگوں نے اپنی آواز کو نبی کی آواز سے دھیمی کر لیا تھا، یہ کام آپ کا ہے، ہمارا نہیں ہے کہ تاریخ میں جا کے آپ تلاش کریں کہ کس نے اپنی آواز کو نبی کی آواز پہ بلند کیا اور حضور نے کہا قومو انی، میرے پاس سے اٹھ جائیے، ہے نا؟ تو قرآن مجید کہہ رہا ہے ولا تسعر خدک للناس، لوگوں کو دیکھ کے منہ نہ پھلا لیا کرو، ولا تسعر خدک للناس، ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین پر اکڑ کے مت چلو، ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، کہ اللہ فخر فروشوں کو پسند نہیں کرتا، ولا تمشی فی الارض مرحا،
ان اللہ لا یحب کل مختال وقصد فی مشی کا, اپنے چلنے میں احتیاط سے کام لو, اعتدال کے ساتھ چلو. وقصد فی مشی وغضض من صوتی کا, اپنی آواز کو دھیمی کرو. وغضض من صوتی کا ان انکر الاسوات لصوت الحمیر, اس لیے کہ سب سے بری کری آواز جو ہوتی وہ گدھے کی آواز ہوتی ہے, لہذا گدھوں کی طرح مت اڑلاؤ بلکہ حق بولو, اور حق بولو تو حق کی طرح بولو. بات حق ہوتی ہے جو حق کی طرح کرتا ہوں, گفتگو میں بھی فرزدق کی طرح کرتا ہوں. تو حق بات کو زور دے کے کہنا الگ بات ہے, چیخنا چلانا الگ چیز ہے, باطل پر پکارنا الگ چیز ہے, حق پر آواز کو بلند کرنا اور بات. تو عزیزان گرامی, معلوم یہ ہوا کہ اعمال ہبت ہو جاتے ہیں, سب کچھ آپ نے کیا لیکن اب آپ کا نام اعمال خالی ہے. اب پروردگار عالم آپ سے پوچھے گا کہ تم نے کیا تھا, نماز پڑھی تھی؟ ہاں. کہاں پڑھی تھی؟ کس مسجد میں پڑھی تھی؟ کہا فلاں مسجد میں پڑھی تھی. اب اس مسجد سے پوچھا جائے گا, یعنی وہ اب آپ کی شفاعت کرے گی وہ مسجد, اس سے پوچھا جائے گا یہ تمہارے مسلی تھے؟ وہ کہے گا ہاں یہ ہمارے مسلی تھے, تو بس آپ کی شفاعت ہوگی. اب آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے قرآن پڑھا تھا؟ کہا ہاں پڑھا تھا. کون سا قرآن پڑھا تھا؟ کہا فلاں قرآن کو پڑھا تھا. اب اس قرآن سے پوچھا جائے گا کہ اے قرآن یہ بتا کہ یہ شخص تیری تلاوت کرتا تھا, دنیا میں یہ تیرے ساتھ محشور تھا تو آخرت کے ساتھ محشور اٹھایا جائے گا, دنیا میں اگر محشور نہیں ہوں گے تو آخرت میں بھی رشتہ ٹوٹ جائے گا. رشتے دنیا میں بنائے جاتے ہیں, آخرت میں دکھائی دیتے. دیکھیے دنیا میں رشتے قائم ہوتے ہیں اور وہاں پر وہ رشتے آپ کو دکھائی دیں گے, اس لیے کہ صبح ہو جائے گی. اس وقت اندھیرا ہے. ہمارے حیدرآباد کے محی الدین صاحب کا نام سنا ہوگا شاعر, جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ہے اندھیرے کمرے میں اس وقت صبر رہنا ہے, کسی کا ہاتھ بڑھے اور روشنی کر دے. اندھیرے کمرے میں اس وقت صبر رہنا ہے, کسی کا ہاتھ بڑھے اور روشنی کر دے. تو اس وقت جو ہے یہ دنیا ہے, دنیا اندھیر ہے, دنیا اندھیر ہے, یہ پوری دنیا رات ہے, صبح ہونے والی ہے. جب صبح ہوگی تب پتا چلے گا کہ کس کا رشتہ کس سے تھا. یہاں تو اندھیرا ہے, یہاں اندھیرے میں کوئی چہرہ دکھائی نہیں دے رہا ہے. کون مومن ہے, کون کافر ہے, کون منافق ہے, کون مشرق ہے, اس وقت کے دنیا میں اندھیرا ہے. جب صبح ہو جائے گی, صبح قیامت نمودار ہوگی, تو سارے چہرے دکھائی دیں گے. جب زبان کی گواہی نہیں چلے گی, سورہ یاسین کیا کہہ رہا ہے, پیر گواہی دیں گے, ہاتھ گواہی دیں گے, چہرہ گواہی دے گا, ان کا وجود گواہی دے گا کہ وہ کون ہے. یعنی یوم تبل السرائر, اور فرمائیے گا کہ یعنی اس دن جو ہے وہ اسرار اٹھا لیے جائیں گے, پردے چہروں سے اٹھا لیے جائیں گے, یہ جو جسم کا لباس ہے وہ اتار لیا جائے گا, روح کی حقیقت کھل کے سامنے آ جائے گی. روح کی حقیقت کھل کے سامنے آ جائے گی کہ ہم اندر سے کیا ہیں, کس قسم کے جانور ہیں, وہ ہمیں روح جب سامنے آئے گی تب پتا چلے. ابھی بھی اگر کسی کی برزخی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں تو وہ یہیں پر دیکھ سکتا ہے, بیان نہیں کرنا چاہیے اس کو, مگر دیکھ سکتا ہے جس کی برزخی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. اسی لیے کئی لوگ جن کو دکھائی دیتا ہے وہ دیکھتے نہیں ہیں, جن کو چہرے دکھائی دیتے ہیں وہ لوگ دیکھنا نہیں چاہتے, وہ سر اٹھا کے دیکھنا نہیں چاہتے اور ان کی حقیقت کو جھانکنا نہیں چاہتے. وہ کیونکہ قدرت نے جب لباس پہنا دیا ہے تو اس پردے کو اٹھانے کا آپ کو اختیار نہیں ہے. یہ پردے اس وقت اٹھیں گے جب قیامت نمودار ہوگی, ہے نا. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ شفاعت کا مطلب آپ کو معلوم ہو گیا کہ شفاعت یعنی دنیا میں اگر آپ نے فرامین مصطفیٰ پر عمل کیا ہے تو مصطفیٰ آپ کی شفاعت کریں گے.
اگر آپ نے اگر نقش قدم مصطفیٰ پر نہیں چلا تھا، دنیا میں اگر ان کے راستے پہ نہیں چلے تھے آپ، تو محشر میں مصطفیٰ کہیں گے میں انہیں جانتا ہی نہیں ہے. جس طرح سے امیر المومنین کے آگے کچھ نوجوان جا رہے تھے، امیر المومنین کو دیکھ کے رک گئے. جب قریب پہنچے تو امیر المومنین نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو کہا یا علی، ہم آپ کے شیعہ ہیں، ہم آپ کے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں. تو کہا کہ میں تمہارے چہروں پر وہ آثار نہیں دیکھ رہا ہوں جو میرے شیعوں کے آثار ہوتے تمہارے چہروں پر دکھائے. یعنی امیر المومنین کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں نہیں جانتا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو جانتے ہیں. ہاں آپ جانتے ہوں گے، لیکن امیر المومنین آپ کو نہیں جانتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جب نہیں پہچانیں گے تو شفاعت نہیں کریں گے. چوتھے امام ورد میں مصروف تھے، دق الباب ہوا، کنیز نے آ کے اطلاع دی کہ مولا کوئی دق الباب کر رہا ہے. کہا پوچھو کون آیا ہے. کنیز جاتی ہے، پوچھتی ہے کہ تم کون ہو؟ تو کہتے ہیں کہ ہم مولا کے شیعہ ہیں. ان سے کہہ دیجئے کہ شیعہ آپ کے آئے ہیں. تو کنیز دوڑتی ہوئی آ کے کہتی ہے کہ مولا آپ کے کوئی شیعہ آئے ہیں. تو امام مصلی سے اٹھتے ہیں، اس تیزی کے ساتھ دوڑتے ہیں کہ قریب تھا کہ امام کا قدم دامن میں الجھ جائے اور گر پڑے. اس تیزی کے ساتھ دوڑے اور جب دروازہ کھول کے دیکھا تو مایوس ہو گئے اور سر کو جھکا لیا. کہا میں تو سمجھ رہا تھا کہ کوئی میرا شیعہ آیا ہے، لیکن وہ چہرے پہ وہ آثار نہیں دے. اگر وہ گواہی دیں تو شفاعت ہے، اگر گواہی نہ دیں تو سمجھو شفاعت نہیں ہے. اگر وہ کہیں کہ ہاں دنیا میں یہ لوگ میرے نقش قدم پہ چلتے تھے تو ختم ہو گئی بات، اگر کہیں کہ نہیں چلتے تھے تو ختم ہو گئی بات، وہ شفاعت نہیں ہوگی. ساری امتیں اپنے اپنے نبی کے پیچھے دوڑیں گی، وہاں پر صرف ہمارے نبی ہوں گے جو امتی امتی پکارتے رہے. ہے کوئی جو اگر میرے نقش قدم پہ چلا ہو تو میں اسے، لیکن اس کے لیے بہت وقت گزر جائے گا، بہت وقت گزر جائے گا. شفاعت ہوئے تک سارے لوگ پہنچ چکے ہوں گے جنت میں، پہنچ کر بہت دیر ہو چکی ہوگی، کیونکہ وہاں کا ایک دن بقول قرآن، قرآن کہہ رہا ہے کہ تمہارے 50,000 سال کے برابر ایک دن ہوگا. وہ ایک دن، اسے کہتے ہیں مستقبل، اسے کہتے ہیں ہمارا مستقبل کیا ہے، یعنی ہمارا فیوچر وہ ہے، وہ قیامت کا دن ہے کہ جو 50,000 سال کے برابر ہوگا. اندازہ لگائیے 50,000 سال ٹھہرنا پڑے گا، تب شفاعت ہوگی، اور وہ بھی ہو نہ ہو یقین نہیں ہے. تو بہرحال کوئی اس کے اوپر گناہ کر کے نہ جائے. تو معلوم یہ ہوا کہ کردار مصطفیٰ پر چلنے سے دنیا میں بھی نجات ملتی ہے، آخرت میں بھی نجات ملتی ہے. اصل ہے کردار مصطفیٰ، اور کردار مصطفیٰ بدل دیتا ہے، ماہیتوں کو بدل دیتا ہے، اخلاق نبوی انسان کو بدل دیتے ہیں. کبھی آپ آزما کے دیکھیے ان اخلاق کو، اس کردار مصطفیٰ کو اپنا کے دیکھیے. کہ جو صاحب کہتے ہیں کہ آہن میں ڈوبتی ہے نگاہ کرم شیار، آندھی کو باندھتا ہے لگاوٹ کا ایک تار، پل میں سرے غرور جھکاتا ہے انکسار، پتھر میں تیرتی ہے محبت کی نرم دھار، پتھر میں تیرتی ہے محبت کی نرم دھار، دشمن کی سمت ایک ذرا مسکرا کے دیکھ، اس حرب لطیف کو بھی آزما کے دیکھ. کہ کردار مصطفیٰ کتنا بڑا انقلاب برپا کر دیتی ہے، یہ مجلسیں انسان کو بدل کے رکھ دیتی ہیں. کہ اس درزگاہ صبر میں خود سر نہیں بنتے، رونا جنہیں آ جاتا ہے پتھر نہیں بنتے، جو اشک بہاتے ہیں ستمگر نہیں بنتے، دل ڈھلتے ہیں اس بزم میں خنجر نہیں بنتے. ذلت پہ اسلام بنا ہو تو بتاؤ، ہم میں کوئی صدام بنا ہو تو بتاؤ. تو معلوم یہ ہوا کہ کردار مصطفی، کردار نبوی، کردار علوی، کردار حسنی، کردار حسینی شخصیتوں کو بدل دیتے ہیں. بس میں آپ گفتگو کو تمام کر دیا، وقت بہت ہو چکا. کہ عزیزان گرامی، پیغمبر اکرم کیوں مبعوث ہوئے؟
کیوں پیغمبر کو بھیجا گیا؟ پیغمبر ہی کو نہیں، 124,000 پیغمبروں کو کیوں بھیجا گیا؟ نبی کریم کہتے ہیں انی بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اللہ نے اس لیے مبعوث کیا ہے تاکہ میں اخلاق کو کمال کے مرحلے تک پہنچاؤں، اسی لیے کیا نا. انبیاء کیوں آئے تھے؟ انسان کو انسان بنانے کے لیے آئے تھے، ہے یا نہیں؟ یعنی اسلام انسان سازی کا سب سے بڑا کارخانہ ہے جہاں انسان بنائے جاتے ہیں. دین انسان بنانے کے لیے آیا تھا، اسلام انسان بنانے کے لیے آیا تھا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ سب سے بڑی آفت اس دور کی یہ ہے کہ لوگ انسان بنے بغیر مسلمان بن رہے ہیں. سب سے بڑی آفت یہ ہے کہ انسان نہیں ہے مسلمان کہہ رہے ہیں اپنے آپ کو، انسانیت نہیں پائی جاتی. پہلے انسان بنو. دیکھیں مراحل ہیں، پہلی کلاس سے دوسری کلاس میں، دوسری کلاس سے تیسری کلاس میں، کوئی کے جی سے پی جی میں نہیں چلے جاتا. معلوم یہ ہوا کہ آپ انسان نہیں بنے، آدمی سے مسلمان بن گئے. تو پہلے آدمی ذات کو انسان بننا پڑتا ہے. از بس کے مشکل ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کے لیے بھی میسر نہیں انسان ہونا. ملا شدن چ آسان، آدم شدن چ مشکل. ملا تو ہونا آسان بات ہے، ملا بن جانا آسان بات ہے. کتاب پڑھیے، وہ کتاب پڑھیے، یہ کتاب پڑھیے، ملا بن گئے. مگر آدمی بننے کے لیے صبر، استقامت، حوصلہ، شجاعت، عبادت، ریاضت، صلہ رحمی، رحم دلی، یہ سب مراحل سے گزرنا پڑتا ہے آدمی بننے کے لیے. کتابیں پڑھنا آسان ہے، آدمی بننا مشکل ہے. جب انسان بننا مشکل ہے تو مسلمان بننا کتنا مشکل ہے، اور جب مسلمان بننا مشکل ہے تو مومن بننا کتنا مشکل ہے. اب ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ بھیڑیے مسلمان ہو گئے، یعنی بھیڑیوں نے داڑھی چھوڑ لی ہے، بھیڑیوں نے کرتا پائجامہ پہن لیا ہے، بھیڑیوں نے ٹوپی پہن لیا ہے. بکروں کو جو ہے، جانوروں کو جو ہے، وہ مسلمان بنا دیا گیا ہے، نمازی. ارے بھائی تم پہلے انسان بنو، اس کے بعد مسلمان بنو. تم خون بہا رہے ہو لوگوں کا، دہشت گردی کر رہے ہو، تو پھر دہشت گرد انسان نہیں ہوتا کہ لوگ کہہ رہے ہیں مسلمان دہشت گرد ہے. کوئی انسان دہشت گرد بتا دو. آپ کہہ رہے ہیں مسلمان دہشت گردی کر رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں کوئی انسان کو بتا دو کہ کوئی انسان دہشت گرد ہو تو بتا دو. انسانیت کے اندر دہشت گردی پائی جاتی ہے کہ اسلام کے اندر دہشت گردی پائی جاتی ہو؟ کوئی انسان کسی انسان کا خون بہاتا ہے؟ کوئی انسان کسی انسان کا خون چوستا ہے؟ کوئی انسان بچوں کو ذبح کرتا ہے؟ انسان کوئی انسان خواتین پر کوڑے برساتا ہے، انہیں رلاتا ہے، شش ماہے پہ تیر چلاتا ہے؟ انسان ہے، یہ انسان ہے. آپ کہہ رہے ہیں یہ مسلمان تھے، میں کہہ رہا ہوں یہ انسان تھے. آپ کہہ رہے ہیں نہیں مسلمان تھے. ارے آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے، یہ انسانوں کا کام بھی نہیں ہے، یہ تو بھیڑیے ہیں. ابھی بھیڑیوں سے بھی گئے گزرے ہیں بھیڑیے بھی. ایک بھیڑیا ایک جو ہے جانور کا خون چوسے گا، دو جانور کا خون چوسے گا، پوری ہزاروں بکروں کو جو ہے کوئی بھیڑیا نہیں کھا جاتا. اس کی بھی ایک حد ہوتی ہے، ظلم کی بھی ایک حد ہوتی ہے، حیوانوں کی اپنی حد ہوتی ہے. دیکھیے جب جانور کسی کا خون چوستا ہے تو اس کی حد ہوتی ہے، لیکن جب انسان بھیڑیا بن جاتا ہے تو اس کی کوئی حد باقی نہیں رہتی. وہم کل انعام، وہ تو جانوروں کی طرح ہے، بل ہم اضل، بلکہ وہ جانوروں سے بھی گئے گزرا. انسان کے نیچے جانور ہیں، جانور کے نیچے حیوانات، کے نیچے نباتات ہے، نباتات کے نیچے جمادات ہے، یہ سلسلہ ہے. پتھر کہوں یزید کو، توہین سنگ ہے،
کیونکہ غمِ حسین میں پتھر بھی روئے ہیں۔ ہے نا، پتھر کہوں یزید کو توہین سنگ ہے کیونکہ غمِ حسین میں پتھر بھی روئے ہیں۔ یعنی انسان جب گرتا ہے تو پھر پتھروں کی صف میں بھی نہیں ٹھہرتا، اس سے بھی نیچے گر جاتا ہے۔ نہ گرنے کی کوئی حد ہے، نہ بلند ہونے کی کوئی حد ہے۔ جب انسان بلند ہوتا ہے تو اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ، تو مقرب ترین ملک کہتا ہے لو دنوت ان ملتا لہتر۔ لو دنوت انملتا لاحترقت، اگر میں ایک قدم بھی آگے بڑھ جاؤں تو جل کے راکھ ہو جاؤں۔ تو گویا انسان عبد جب آگے بڑھتا ہے تو مقرب ترین ملک سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے۔ تو نہ اس کی بلندی کی کوئی حد ہے، نہ اس کی پستی کی کوئی حد ہے، یہ ہے درمیانی مخلوق۔ بات کو میں نے تمام کیا، انبیاء کی بعثت کا مقصد کیا ہے، حضور کی بعثت کا مقصد کیا ہے، بعثت نبی کریم کا مقصد کیا ہے، انی بعثت کیوں مبعوث ہوا ہوں، اس لیے تاکہ اخلاق کو کمال کے مرحلے تک پہنچ۔ دیکھیے یہ جو شریعت کے احکام ہے نا، یہ سب کے لیے ہے۔ اخلاق معراج والوں کو ملتی ہے، اخلاق سے انسان معراج کی منزلوں پہ پہنچتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا، انی بعثت لأتم مکارم۔ اچھا، تمام انبیاء کس لیے آئے تھے؟ وہ بھی تو اسی لیے آئے تھے کہ اخلاق کو کمال کے مرحلے، اپنی امتیوں کو۔ دیکھیے ہر نبی آیا تھا، پہلی بات تو یہ کہ وہ تفصیلی گفتگو ہو جائے گی کہ انبیاء کی بعثت کیسے ہوتی ہے اور وہ کیسے جو ہے اپنا کام کرتے ہیں، کیسے الفاظ پیش کرتے ہیں، الفاظ کیسے معنی میں بدلتے ہیں، پھر ان معنی کو کیسے مفہوم میں بدلا جاتا ہے، اس کے بعد کیسے ایک ایک شخص بنایا جاتا ہے اور ایک ایک مسلمان بناتے بناتے امت بنائی جاتی ہے، اور جو امت بنا لیتے ہیں وہ قانون وضع کیا جاتا ہے، پھر شریعت آتی ہے، پھر کتاب نازل ہوتی ہے، تو پھر انہی کو اولو العزم پیغمبر کہا جاتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ تمام انبیاء، تمام مرسلین، تمام اولو العزم پیغمبر آئے تھے امت تشکیل دینے کے لیے، اور امت کے اخلاق کو اس مرحلے تک بلند کرنے کے لیے آئے تھے تاکہ جو کتاب پیش کیے تھے اس کتاب کے مطابق اخلاق پہ ڈھال دے۔ صرف کتاب پیش کرنا نہیں آئے تھے، جناب موسیٰ علیہ السلام تورات لے کے آئے تھے تو صرف پیش کرنے کے لیے نہیں آئے تھے، بلکہ ان کی امت کے اخلاق کو توریت کے سانچے میں ڈھالنے کے لیے آئے تھے کہ ان کا اخلاق، ان کا کردار تورات کے سانچے میں ڈھل جائے۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام انجیل لے کر آئے تھے تاکہ انجیل کے سانچے میں عیسائیوں کو ڈھال دیا جائے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن مجید لے کر آئے تھے تاکہ اپنے امتیوں کے مزاج کو قرآن کے سانچے میں ڈھال دیں اور ان کے اخلاق کو قرآن کے اخلاق کے مطابق قرار دیں۔ اس کے لیے آئے تھے ہمارے نبی، قرآن لے کر آئے تھے، قرآن پیش کرنے اور پڑھنے کے چلے جانے کے لیے نہیں آئے تھے کہ قرآن پڑھ دیں اور پڑھ کے چلے جائیں کہ مشن مکمل ہو گیا، ایسا نہیں ہے، بلکہ قرآن کے سانچے میں ڈھالیں، جیسا قرآن چاہتا ہے ویسا امتیوں کو بنائے۔ پہلے تو وہ خود مجسمِ قرآن تھے، پہلے تو خود نبی کی ذات مجسمِ قرآن۔ ام المومنین سے پوچھا گیا کہ آپ نے نبی کے اخلاق کو کیسے پایا، تو کہا خلقہ قرآن، ان کا کردار، نبی مجسمِ قرآن تھے، نبی مجسمِ قرآن تھے، پیکر قرآن تھے، نبی کریم کے ذات پیکر قرآن تھے، انہوں نے اپنے سانچے میں ڈھالا۔ دیکھیے چھوٹی سی بات ہے لیکن اگر آپ سوچیں تو بہت بڑی بات ہے، وہ یہ ہے کہ اگر فرض کیجئے کہ اگر نبی کریم اپنی 23 سالہ زندگی میں، یعنی اپنی پوری حیات طیبہ میں، اپنی امتیوں کو اس درجے پر نہ لے جا سکیں، اخلاق کو کمال کے مرحلے میں نہ پہنچا سکیں، اپنے امتیوں کو ویسا نہ بنا سکیں جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتا ہے، ویسے امتی نہ بنا سکیں، تو پیغمبر کا مشن نامکمل ہو جائے گا، کیونکہ پیغمبر کو بھیجا گیا تھا اخلاق کو کمال کے مرحلے تک پہنچانے کے لیے، اور پوچھا جائے گا مصطفیٰ تمہیں ہم نے جس مقصد کے لیے بھیجا تھا وہ مقصد پورا ہو گیا؟
جیسے صابرین ہم چاہتے ہیں ویسی بن گئی امت، جیسے عبادت گزار ہم چاہتے ہیں مصطفیٰ ویسے عبادت گزار بن گئی آپ کی امت، جیسے روزے دار ہم چاہتے ہیں، جیسے متقی ہم چاہتے ہیں، جیسے شجاع ہم چاہتے ہیں، جیسے پرہیزگار ہم چاہتے ہیں، ویسے آپ نے اپنے امتیوں کو بنا دیا ہے، تو مصطفیٰ کس کو بتا کے کہیں کہ ان کو بنایا ان کو بنایا ان کو بنایا؟ کوئی تو ہو کہ جس کو بتا کے مصطفیٰ کہے یہ ہے صادقین، یہ ہے عالم۔ اگر ویسا مصطفیٰ نہ پیش کر سکے تو پھر پیغمبر اسلام کی پوری محنت نعوذ باللہ رائے گاہ ہو جائے گی۔ جس مقصد کے لیے پیغمبر کو بھیجا گیا تھا وہ مقصد گویا مکمل نہیں ہوا۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ جب جناب نوح نے امت بنا لی تو جناب ابراہیم کو کیوں بھیجا گیا؟ جب قانون آ گیا، کتاب آ گئی، تو جناب موسیٰ کو بھیجا گیا، جناب عیسیٰ کو بھیجا گیا۔ اگر جناب نوح کی امت اس درجے تک پہنچ جاتی تو جناب ابراہیم کو بھیجے جانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اگر جناب ابراہیم کو ویسی امت مل جاتی، انہوں نے دعا کی کہ پروردگار ایسی امت مجھے عطا فرما، لیکن تھی نہیں، بنی نہیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام کو اگر ویسی امت مل جاتی تو عیسیٰ کو آنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اب اگر عیسیٰ کو ویسی امت مل جاتی جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس مقصد کے لیے بھیجا تھا، وہ اگر ویسی امت بن جاتی تو پھر جناب عیسیٰ کے بعد مصطفیٰ کو بھیجے جانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اب وہ کون سے امتی تھے کہ جن کو بنانے کے بعد مصطفیٰ کے بعد پھر کسی مصطفیٰ کو نہیں بھیجا گیا؟ بہت غور کیجئے کہ مرسل اعظم کے بعد، محمد مصطفیٰ کے بعد پھر کوئی رسول نہیں آیا، اس لیے کہ اب مشن مکمل ہو گیا۔ جیسے امتی اللہ چاہ رہا تھا ویسے امتی محمد نے بنا دیے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اگر آدم کو علی مل جاتے تو نوح کو آنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اگر نوح کو علی مل جاتے تو ابراہیم کو آنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ ابراہیم کو علی مل جاتے تو موسیٰ کو آنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ موسیٰ کو علی مل جاتے تو عیسیٰ کو آنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اور عیسیٰ کو اگر علی مل جاتے تو مصطفیٰ کو آنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ مصطفیٰ کو چونکہ علی مل گئے، پھر کسی نبی کے آنے کی ضرورت نہیں۔ لاکھ چوبیس ہزار پیغمبر اس لیے آئے تھے تاکہ امتیوں میں سے مرد ہو تو اسے علی جیسا مرد بنایا جائے، رجل ہو تو علی جیسا، خاتون ہو تو فاطمۃ الزہرا جیسی، بچے ہو تو حسن و حسین جیسا۔ تو حسن و حسین بھی مصطفیٰ کا شاہکار ہے، فاطمۃ الزہرا بھی مصطفیٰ کی شاہکار ہے۔ گویا مصطفیٰ کا زندہ معجزہ ہے علی، علی معجزہ ہے رسالت میں آپ کا۔ جیسے قرآن معجزہ ہے ویسے علی کی ذات بھی معجزہ ہے۔ بس عزیزان گرامی، ایسے شخصیتیں اگر وجود میں نہ آتی، خاتون اگر خاتون جنت نہ ہوتی، بچے اگر حسنین کریمین نہ ہوتے، اور علی رجل نہ ہوتے، تو پھر یہ سفر ختم ہی نہیں ہوتا مرسلین کا۔ یوں ہی مرسلین آتے رہتے اور مشن نامکمل ہوتا۔ پیغمبر اگر ان شخصیتوں کو نہ دکھائیں، مباہلہ میں آپ نے دیکھا کہ اگر نبی لے کر آئے تھے تو یہی چہروں کو لے کر آئے تھے۔ یہ ہے میری زندگی کا ماحصل، یہ زندگی کا ماحصل ہے۔ کس کو بتائیں گے کہ نبی یہ میری زندگی کا ماحصل؟ پوری امت میں آپ ڈھونڈیے علی جیسا کوئی ملے گا؟ لوگ کہتے ہیں کہ اہل بیت ہونا کیا بڑی بات ہے، اور حقیقت بھی یہ ہے، حقیقت بھی یہی بات ہے کہ کوئی خاندان کا ہونا کیا بڑی بات۔ اسلام میں خاندان پرستی ہے، اسلام میں رشتہ داری ہے، اسلام میں
لوگ کہتے ہیں کہ اہل بیت کا رتبہ اصحاب سے بلند ہے, کیسے بلند ہو جائے گا مجھے آپ بتائیے؟ اہل بیت کا رتبہ اصحاب سے کیسے بلند ہو سکتا ہے؟ اصحاب وہ ہیں کہ جو کردار والے ہیں, جنہوں نے مشن میں آپ کا ساتھ دیا, جو ایثار و قربانیوں کا مظاہرہ کرے, جو میدان جنگ میں آپ کے ساتھ ساتھی بن کے رہے, وہ لوگ افضل ہیں یا جو لوگ صرف آپ کی اولاد ہیں وہ لوگ افضل ہیں؟ پرنسپل صاحب کے ساتھی اہمیت رکھتے ہیں یا پرنسپل صاحب کے بچے اہمیت رکھتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں. صدر صاحب کے بچے اہمیت رکھتے ہیں یا صدر صاحب کے ساتھی اہمیت رکھتے ہیں؟ ساتھی اہمیت رکھتے ہیں, بچے اہمیت. اسلام بھی یہی کہتا ہے کہ خاندان پرستی اسلام میں نہیں ہے, لیکن ہم جس خاندان کو کی بات کر رہے ہیں وہ صرف رشتوں کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہے ہیں, کردار کی بنیاد پر کر رہے ہیں. تو امیر المومنین نے کہا کہ میری قربت رسول اللہ سے دو طریقوں کی ہے, ایک تو میں ان کا رشتوں سے قریب ہوں, دوسرے کردار کی وجہ سے قریب ہوں. میں صحابی بھی ہوں, میں رشتہ دار بھی ہوں, اہل بیت بھی ہوں, صحابی رسول بھی ہوں. جتنی فضیلتیں صحابیت کو ملتی ہے وہ ساری فضیلتیں میں علی شامل ہے, اور پھر اہل بیت بھی ہیں, دو دو فضیلت. بس دیکھیے عزیزان گرامی, بات کو ختم کر دوں. اصال ثواب کی مجلس ہے, مرحومہ تک ثواب پہنچے. یہ جتنی باتیں ہم نے کہی ہیں اس کا اجر جو ہے ان کو پہنچے گا. جو کچھ بھی ہم نے سیکھا, جو کچھ بھی اس مجلس میں ہمیں ملا, یہ سب کے سب جو ہے اس ثواب میں ہم آپ سب بھی شریک ہیں, اور جس مرحومہ کے اصال ثواب کی مجلس ہے وہ بھی شریک ہیں, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کے حق کو ضائع نہیں کرتا. تو عزیزان گرامی ہم جب مصائب پڑھتے ہیں, ذکر مصیبت کرتے ہیں, تو ہم کو جو چیز مصیبت دکھائی دیتی ہے وہی تو پڑھتے ہیں ہم. جس کو پڑھ کے ہمارے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں وہی مصائب کا ذکر کرتے ہیں. جو چیز ہم کو تکلیف دہ معلوم ہوتی ہے, مثال کے طور پر کربلا میں ہر طرح کے مصائب گزرے ہے نا, ہر طرح کے, لیکن ہم کن مصائب کا ذکر کرتے ہیں؟ ہم اس تیر کا ذکر کرتے ہیں جو علی اصغر علیہ السلام کے گلوئے نازک پہ لگا ہے نا, ہم اس برچھی کا ذکر کرتے ہیں جو علی اکبر کے کلیجے پہ لگی ہے نا, ہم اس گرز کا ذکر کرتے ہیں جو سرے امام حسین پہ لگا, ہم اس خنجر کا ذکر کرتے ہیں جو گلوئے نازک حسین ابن علی پہ چلا, ہم اس کا ذکر کر کے روتے ہیں. لیکن جو چیز دل زینب پہ گزری ہم اس کا ذکر نہیں کرتے. آج میں چاہتا ہوں کہ وہ مصائب پڑھوں گا نہیں, لیکن صرف اشارہ کروں گا کہ آپ یہ بھی محسوس کریں کہ ان مصیبتوں کے علاوہ بھی کوئی مصیبت ہے, ان مصائب سے ہٹ کر بھی کچھ مصیبتیں ہیں. ہم جن باتوں پہ روتے ہیں شاید ان باتوں پہ زینب نہ روتی ہو, یعنی ہم روتے ہیں لیکن زینب نہیں روتی ہیں. مثال کے طور پر میں آپ سے عرض کرتا ہوں, مصائب ہی میں بھی آپ غور و فکر کریں, سوچ سمجھ کے روئیں, ایسے ہی جذبات میں نہ رو لیں, آپ سمجھ کے گریا کریں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ مصیبت ہر طرح کی ہوتی ہے, ان مصیبتوں کے درمیان میں ایک مصیبت یہ بھی ہے کہ حسین ابن علی کو بغیر غسل و کفن کے رکھا گیا. اس پر ہم گریا کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کاش فرات کا پانی آزاد ہوتا اور حسین کے لاشے کو غسل دیا جاتا, کاش زینب کے سر پہ ردا ہوتی اور لاشے حسین پر سے اڑا دی جاتی. ارے زینب کے سر پہ ردا نہ تھی, حسین کا لاشا بے کفن رہ گیا, اور ہم اس بات پہ گریا کرتے ہیں کہ فرات کا پانی نہ تھا, حسین کے لاشے کو غسل نہ دیا گیا. لیکن میں کہتا ہوں کہ اس پر رونے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ شریعت نے پہلے ہی سے معاف کر دیا ہے کہ الشہید لا یغسل ولا یکفن, شہید کو نہ غسل کی ضرورت ہے نہ شہید کو کفن کی ضرورت ہے. ہم شریعت کی روشنی میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر زینب کے سر پہ چادر ہو
ہوتی تو سر ہی پر ہوتی، وہ کفن بنا کے لاشے پہ نہ اڑائی جاتی۔ اگر فرات کا پانی ہوتا تب بھی شہید کو غسل نہیں دیا جاتا، کیوں؟ اس لیے کہ شریعت اسلامیہ کہتی ہے کہ شہید کو جس لباس میں وہ شہید ہوتا ہے اسی میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ تبھی تو امام حسین نے کہا بہن زینب وہ پھٹا ہوا کرتا لاؤ جو میرے لیے کفن بن سکے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حسین کو کفن کی ضرورت نہیں تھی، حسین کو غسل کی ضرورت نہیں تھی، لیکن شہید کو غسل و کفن کی ضرورت تو نہیں ہوتی ہے لیکن نماز کی ضرورت ہوتی ہے۔ شہید کو نماز پڑھا کے دفن کیا جاتا ہے اور انہیں دفن بھی کیا جاتا ہے، لاشا زمین پہ نہیں چھوڑا جاتا، شہید کو دفن کیا جاتا ہے، شہید پہ نماز ہوتی ہے۔ جناب زینب کے دل پہ آرے اس وقت چلے، زینب کو تکلیف اس وقت ہوئی، دیکھیے زینب نے اس وقت بھی اپنے آنسوؤں کو روکا۔ آپ سمجھتے ہوں گے کہ زینب نے علی اکبر کے سینے پہ برچھی لگی اور زینب نے گریا کیا، قاسم گھوڑے سے گرے زینب زینب نے گریا کیا، حسین کے گلے پہ خنجر چل گیا زینب نے گریا کیا۔ نہیں، زینب نے گریا نہیں کیا، زینب نے شب عاشور گریا کیا تھا جب حسین نے کہا تھا بہن زینب اکبر کے کلیجے پہ برچی لگے گی، قاسم گھوڑے سے زمین پر آئیں گے، تو غش کھا گئی تھی۔ تو امام حسین نے سنبھالا تھا، کہا تھا بہن زینب اس کے بعد حسین تمہیں غش کی حالت میں نہیں دیکھے گا، کل صبح سے شام تک اتنے لاشیں آئیں گے کہ اگر تم ایک ایک لاشے پہ غش کھا کے گرو گی تو پھر تم اٹھ کیسے سکو گی، اس کے بعد جب میرے گلے پہ خنجر چلے گا اور تم غش کھا کے گر جاؤ گی تو پھر سکینہ کو سنبھالے گا کون، پھر سید سجاد کو سنبھالے گا کون، جب خیمے جلیں گے تو سنبھالے گا کون؟ لہذا گریہ نہ کرنا۔ زینب نے گریہ نہیں کیا، لیکن گیارہویں محرم کی صبح تھی جب زینب نے دیکھا، دیکھیے وہ مصیبت کا ذکر کر رہا ہوں جس پر آپ نے ابھی تک شاید آنسو نہیں بہایا تھا، اس پر بھی روئیے جس پر زینب نے گریہ کیا تھا۔ وہ گریہ یہ تھا کہ جب زینب نے دیکھا کہ دشمنان اسلام اپنے کشتوں کو نماز پڑھ کے دفن کر رہے تھے اور حسین کا لاشا بغیر نماز کے رہ گیا، ابھی آپ نے غور نہیں کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے لاشوں کو مسلمان سمجھتے ہیں اس پر نماز۔ جن لاشوں کو مسلمان سمجھا جاتا ہے اس پر نماز ہوتی ہے، اور جسے مسلمان نہیں سمجھا جاتا اس پر نماز نہیں پڑھی جاتی۔ ارے علی ابن ابی طالب نے کسی بات کا شکوہ نہیں کیا تھا، لیکن ایک بات کا شکوہ کیا فاطمہ زہرا سے، یہ نہیں کہا فاطمہ میرا حق مارا گیا، یہ نہیں کہا فاطمہ مجھے مہروں میں خلافت کیا گیا۔ جب فاطمہ زہرا کہہ رہی تھی علی میں خاموش نہیں بیٹھوں گی، میں مدینے کے ہر دروازے پر دستک دوں گی، تو علی نے کہا تھا فاطمہ انہا لصغیرتن، یہ بہت چھوٹی سی بات ہے، آپ پریشان مت ہوئیے۔ علی ابن ابی طالب نے کہا فاطمہ اس میں رونے کی ضرورت نہیں ہے، اس پہ گریہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہی علی اس وقت ٹوٹ جاتے ہیں جب سلام کا جواب نہیں ملتا ہے، یہ کہتے فاطمہ مدینے میں آفت یہ ہو گئی، میں سلام کرتا ہوں تو کوئی جواب سلام نہیں دیتا۔ فاطمہ شکوہ علی کا یہ ہے، مجھے امام نہیں مانتے نہ مانے، مجھے خلیفہ نہیں مانتے نہ مانے، ارے مدینے والے مجھے مسلمان تو سمجھے۔ یہی زینب کا گریہ تھا، یہی زینب کا رونا تھا، حسین کے گلے پہ خنجر چل گیا، زینب نے گریہ نہیں کیا، لیکن جب حسین کے لاشے پہ نماز پڑھنے کی اجازت نہ دی گئی، گیارہویں محرم کی صبح سید سجاد کا شانہ ہلا کے کہا
بیٹا سید سجاد کیا سوچ رہے ہو؟ کہا پھوپھی اماں وہ جوان کیا سوچے گا جس کے باپ کا لاشا جلتی ہوئی ریتی پر ہو اور اس کے باپ کے جنازے کی نماز کی اجازت نہ ہو. ہاتھوں میں ہتھکڑی, پیروں میں بیڑیاں, گلے میں توخ خاردار. ایک مرتبہ حسین کے لاشے کو زینب نے دیکھا, مدینے کا رخ کیا. اب زینب شکایت کر رہی ہے, یہ نہیں کہا نانا تمہارا حسین تین دن کا بھوکا پیاسا ذبح کر دیا گیا. امام حسین کے جسم پر تیر اور تلوار لگائے گئے, یہ زینب نے نہیں. زینب نے کہا, پہلے کہا صلی اللہ علیہ ملکت السماء, نانا آپ کے جنازے پر ملائکہ نے نماز پڑھی. ہذا حسین, یہ وہ حسین ہے جس پر کوئی نماز پڑھنے والا. ہذا حسین مرمل بالدماء مقطع الاعضاء وبناتك سبايا. یہ زینب کا گریہ تھا, نانا آپ کا حسین بغیر نماز کے رہ گیا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم. پروردگارا ذکر قلیل کو قبول فرما, مریضوں کا شفا یاب فرما, حج و زیارات کے مشتاقین کو بار بار مشرف فرما, مسلمانوں کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما, پرچم اسلام و مسلمین کو سرفراز فرما, دشمنان اسلام دشمنان دین بالخصوص امریکہ اسرائیل کو ذلیل و خوار فرما. پروردگارہ منجی عالم بشریت کے ظہور میں تعجیل فرما ہوئے ہوں گے. ایک مرتبہ سورہ ہم, تین مرتبہ سورہ اخلاص. حاضرین کے مرحومین اموات مومنین اموات مسلمین بالخصوص شمس النساء بنت محمد وسیع صاحب اہلیہ یوسف, بسم اللہ الحمد للہ الرحمن السلام علیکم یا محمد اللہ, السلام علیکم نے رسول اللہ, السلام علیکم نے مومنین سید الوسین, السلام علیکم نے سید الوسین, السلام علیکم الحسین, السلام علیکم ابن الحسین, السلام علیکم اولاد الحسین, السلام علیکم اصحاب الحسین, السلام علیکم جمیع شہداء کربلا علیہم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علیکم مولا غریب الغربا, السلام علیکم مولا ضعفاء الفقرا, السلام علیکم سلطان عرب والعجم, السلام علیکم بھلت مصر رضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علیکم مولانا صاحب اسر الزمان الغمان الغمان الغمان, السلام علیکم شریک القرآن, السلام علیکم امام سیب الجان, السلام علیکم امام زمانے نہ حاضر جل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک وجعلنا من سارک ورحمانک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات گزارش ہے مزید ایک مرتبہ سورہ فاتحہ شمس النساء بنت سید محمد